گوجری زبان میں اپڈیٹ سنیے۔ بھارتی فسطائی حکومت نے اپنے زیر تسلط جموں کشمیر نہ ایک ہندو ریاست میں تبدیل کرنے واسطے اپنا چانکیائی اور سامراجی حربہ مجھ تیزی کے نال عملانا شروع کر دیتا ہے۔ دراصل فسطائی مودی کا 5 اگست 2019 کا غیر قانونی اقدامات کو مقصد ہی کشمیریوں کی زبان، پچھان، تشخص اور مذہبی شناخت نہ کھسن تھو۔ بھارت کشمیری حریت پسندوں کی جد و جہد نہ نقصان پہنچان واسطے ان کی شناخت پر حملوں کر رہی ہے۔ ظاہر ہے جد ایک قوم کی شناخت ہی ختم ہو جائے گی تو تحریک خود بخود ختم ہو جائے گی۔ مقبوضہ ریاست جموں کشمیر نہ ہندو ریاست بنان کی کوشش ماں کئی تاریخی عمارات، سکولاں، کالجاں اور روڑاں کا نام ہی تبدیل کر دیا گیا ہے۔ بی جے پی اور آر ایس ایس کی طرفوں اس مضموم مہم کو مقصد مسلم ثقافت، تہذیب، تمدن اور اس کا نقوش نہ جڑوں کڑنا ہے اور ہندوؤں کی بالادستی تے ہندو طرز زندگی کو قیام ہے۔ کشمیر میں قبل از اسلام ہندو تہذیب نہ زندہ کرنا بی جے پی اور آر ایس ایس کو بنیادی ہدف ہے۔ یو آر ایس ایس کو چروکڑوں خواب تھو جس نے آج عملی شکل دیتی جا رہی ہے، لیکن کشمیر کی سیاسی صورتحال پر ڈونگی نظر رکھنے والا ماہرین کو کہنا ہے کہ کشمیر کا غیور آزادی پسند عوام بھارت کا ان مضموم منصوبہ نہ کسی بھی صورت میں کامیاب نہیں ہون دے سیں۔ کشمیری اپنی منفرد شناخت اور ثقافت کا تحفظ واسطے پرعزم ہے۔ جس طرح بھارت نہ ماضی میں ناکامی ہوئی، اسی طرح مستقبل میں بھی اس نے ذلت اور رسوائی کو سامنا کرنا پے گو۔ مودی کا فسطائی اور تاغوتی ہتھکنڈا کشمیریاں نہ اپنی منصفانہ جد و جہد تو کسی بھی صورت میں روک نہیں سکتا۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ اقوام متحدہ کشمیریوں کی شناخت برقرار رکھن اور کشمیر کا حوالہ نال اپنے قراردادوں پر عمل درآمد واسطے بھارت نہ مجبور کرے۔